अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान के साथ। और आपने एक नज़म ज़रूर पढ़ी होगी कॉलेज और स्कूल के ज़माने में, डैफोडिल्स और फिर ये रेनबो इन द स्काई। इसके खालिक से हम मिलवाने जा रहे हैं आपको, विलियम्स वर्ड्सवर्थ से, और जो हमअसर थे हमारे उर्दू के अजीम शायर मिर्ज़ा गालिब के। विलियम्स वर्ड्सवर्थ अंग्रेज़ी ज़ुबान के सबसे कादिरुल कलाम शायर माने जाते हैं। उन्होंने 80 साल की उम्र पाई। 1770 अप्रैल में पैदा हुए और अप्रैल 1850 में उनकी वफ़ात हुई। लेक डिस्ट्रिक्ट इंग्लैंड में हम उनका जो घर था वो देखने गए। मेरे साथ हसीब खान थे जो मैनचेस्टर में होते हैं। हम मैनचेस्टर से चले लेक डिस्ट्रिक्ट के लिए, और डव कॉटेज के नाम से उनका घर पहचाना जाता है। ये सफ़र था तकरीबन कोई 100 मील का, और इसमें हमें कुछ लगे कोई 1.5 घंटा टाइम लगा, और ये बारिश थी मुसलसल रास्ते में। खूबसूरत सफ़र था। कॉटेज के बाहर ये एक शॉप बनी हुई है, वर्ड्सवर्थ शॉप। यहाँ पर छोटी छोटी डेकोरेशन पीसेस पड़े हुए हैं जो उनके ज़रिए इस्तेमाल चीज़ों की रेप्लिका बनाई गई हैं, और वहीं से टिकट मिलते हैं अंदर म्यूज़ियम में जाने के लिए और उनका घर देखने के लिए। यहाँ पर बारिश में बचने से मैं बाहर बैठ गया और हसीब खान अंदर गए। ऑफिस में जो शॉप थी वहाँ से टिकट ली और फिर हम म्यूज़ियम में दाखिल हुए। मेरे साथ हसीब खान है। तो यहाँ से दाखिल होते ही एक जहान है, सबसे बड़ा शायर, उसके ज़रिए इस्तेमाल चीज़ें और उनको किस तरीके से महफूज किया गया है। ये आप देखिए कि ये उनकी ड्रेसिंग है, उनकी टोपी, कोट और हैट वगैरह, और उनका ये ट्राउज़र्स हैं, और फिर ये उनके ज़रिए इस्तेमाल चीज़ें हैं। ये कुछ और हैट रखे हुए हैं, तस्वीरें हैं जो इसमें आपको दिखाई दे रही होंगी। फिर ये ऊपर सीढ़ियाँ जाती हैं। ये एक छोटा सा घर है जिसमें 3 मंजिलें बनी हुई हैं और उसमें तस्वीरें लगी हुई हैं। ये इस तरीके से उनके जो डिफरेंट पीरियड था उनकी उम्र का, उसको रिफ्लेक्ट करती हुई। तो और लेकिन वहाँ पर जो सियाहों का रश होता है वो बेपनाह होता है। आप देखिए कि ये किस तरीके से उनके जो जूते हैं और उनकी इवन सॉक्स हैं जो उनके ज़रिए इस्तेमाल रही हैं, उनको शीशे के फ्रेम में, शीशे के बॉक्स में महफूज कर दिया गया। छतरी भी है, आप देख रहे होंगे, और छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें, हत्ता के कलम हैं, कागज़ हैं। और ये देखिए कि ये उनकी डायरी है जिसमें वो अपनी नज़में लिखा करते थे, शायरी किया करते थे, गीत लिखा करते थे। तो यहाँ पर बैठकर देखिए वहाँ पर प्रॉपर रोशनी का इंतज़ाम और बहुत सलीके से और बड़ी नफासत से महफूज किया गया है। तभी तो यहाँ पर हजूम होता है सियाहों का जो देखने के लिए आते हैं। कि फिर मुख्तलिफ नक्शों की मदद से और मुख्तलिफ पीरियड्स जो उनकी उम्र के थे उनको नुमायाँ किया गया है। ये विंडी ब्रो एक पीरियड है 1793 का और 1795 का। ये विलियम्स चले गए थे फ्रांस, जब वहाँ रेवोल्यूशन आया था उसके बाद। तो 1793 में वो वापस आए वहाँ से, और उनके दोस्त बीमार था, उसके पास आकर ठहरे, और उनके दोस्त का नाम था रेज़ले क्लेवरेट। इस दोस्त ने उनके लिए वसीयत में कुछ रकम भी छोड़ी थी। वो बीमार था जो उनके पास रहे, और ये जगह काफ़ी के लिए बड़ी मशहूर थी। यहाँ काफ़ी की काश्त की जाती है, और काफ़ी विलियम वर्ड्सवर्थ को बहुत पसंद थी। तो 2 साल वो वहाँ रहे। उसके बाद फिर वो डिफरेंट जगहों से होते हुए आखिरकार इस घर में वो 1799 में आए थे, 99 में जिसे आप कहते हैं। ये उनके कुछ स्टैचूज़ हैं। ये उनकी जो बेगम थी ये उसका स्टैचू है, और पीछे कुछ तस्वीरें लगी हुई हैं। उनकी एक दोस्त थी फ्रांस में, उसका नाम था एनेटी। तो उसकी दोस्ती तो उनसे थी, लेकिन उन्होंने शादी ना की, और शादी वर्ड्सवर्थ ने आकर की एक मैरी हटचिसन नामी खातून से 1802 में। और उनके बाद जो उनकी बेवा थी वो इस घर में रहती रही थी, और उनके बच्चे भी 3 यहाँ पैदा हुए। ये उनका आप देख रहे हैं कि ये एक लिविंग रूम है। यहाँ पर उनकी इस्तेमाल की कुछ चीज़ें हैं, टेबल है, कुछ क्लॉक लगे हुए हैं पुराने। और फिर हम आप देखिएगा कि यहाँ से गुज़रते हुए जाते हैं उनके बेडरूम तक। ये आपको एक फ्रेम में दिखाई दे रही होगी तस्वीर। ये वीज़ा था फ्रांस का, जब वो दूसरी बार फ्रांस गए थे मिलने के लिए अपनी महबूबा से, एनिटी से।
تو یہ وہ ویزا ان کو جاری کیا گیا تھا فرانس جانے کا، جو اب ایک فریم میں آویزہ ہیں۔ لامحالہ یہ اس کی ایک تصویر بنی ہوئی ہے اسکین کر کے۔ یہ ولیم ورڈزورتھ کا بیڈ روم ہے، یہاں پر ان کی مسحری پڑی ہوئی ہے جس کے ساتھ میں کھڑا ہوا ہوں۔ آپ اس میں دیکھ رہے ہیں، اس میں کچھ کرسی پڑی ہوئی ہے، اس میں 2 بینچز رکھی ہوئی ہیں۔ ایک بینچ رکھی ہوئی ہے بالکل کھڑکی کے پاس، اور وہاں میں کچھ دیر بیٹھا، اور اس کھڑکی سے جو باہر کا منظر ہے وہ اتنا خوبصورت دکھائی دیتا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ یہاں لامحالہ یہاں بیٹھ کر کسی بھی انسان کا شاعری کرنے کو دل کرتا ہے، گنگنانے کو دل کرتا ہے، موسیقی سننے کو دل کرتا ہے۔ اگر یہاں پر ان کی شاندار نظمیں اپنی انہوں نے تخلیق کی ہیں زندگی کی، تو وہ کچھ غیر فطری نہیں لگتا کہ اتنا یہاں فطرت کا حسن ہے، بارش ہے، بادل ہے، اور سبزہ ہے، ہر طرف گرینری ہے، اور یہاں بیٹھ کر احساس ہوتا ہے کہ فطرت نے ایک انسان کے لیے کیا کچھ پیدا کی ہے۔ یہاں پر اپنے پارٹیکولرز لکھے جاتے ہیں۔ لازم ہے کہ جو وہاں پر وزٹ کرنے آتے ہیں ٹورسٹ، وہ اپنا نام لکھتے ہیں، اپنا ای میل ایڈریس لکھتے ہیں، تاکہ ولیم ورڈزورتھ کا جو میوزیم ہے اور یہ ڈوو کاٹیج جو جگہ ہے ان کا گھر، اس کے بارے میں کوئی بھی معلومات ہوں تو پھر ان تک وہ پہنچائی جاتی ہیں۔ اور یا ویسے بھی یادگار ہوتا ہے کہ آپ نے جو بک پڑھی ہوئے تاثرات کی یا اپنا پتہ لکھنے کی، اس میں آپ نے اپنے مینشن کیا، اپنا فون نمبر بھی لکھا۔ یہ کچھ تصویریں ہیں، یہ ان کی اپنی جو ان کی بیگم تھیں میری، ان کے ساتھ ان کی تصویر تھی۔ یہ کچھ الماری، پھر یہ دیکھیے یہ گلدان اصل میں ان کے زیر استعمال رہا ہوا تھا۔ یہ بھی ایک کلاتھ کی قسم ہے جو آپ کے سامنے ہے، اسٹینڈنگ کلاتھ، جس کے ساتھ میں کھڑا ہوں، ساتھ میں گلدان رکھا ہوا ہے۔ یہ کچھ سیاح تھے۔ ہوتا یوں ہے کہ سیاحوں کا ایک جتھا تقریباً 20 کے قریب سیاح ہوتے ہیں جنہیں ایک گروپ میں اندر لایا جاتا ہے۔ ایک خاتون ہوتی ہیں گائیڈ جو انہیں بتاتی رہتی ہیں مختلف چیزوں کے بارے میں۔ یہ ایک بڑی عجیب سی جگہ ہے، یہ کمرہ ہے جہاں اس دور کے جتنے اخبار تھے ان کو اسکین کر کے ایک وال پیپر کی صورت وہ چاروں طرف لگا دیا گیا ہے، اور پھر آپ جو مہذب عدسے سے کنویکس لینس سے وہ آپ سارا پڑھتے ہیں کہ یہ وہاں پر کیا کچھ لکھا ہوا تھا اس وقت کے، اس دور کے اخباروں میں، جو دور تھا ولیم ورڈزورتھ کی زندگی کا۔ اس جگہ سے گزرنے کے بعد ایک احساس سا ہوتا ہے کہ ہم تاریخ کے کس دور سے گزرے ہیں۔ اگلا کمرہ جو بنا ہوا ہے اگلی منزل پر، تو اس میں یہ الماری ہے، یہاں پر ان کی ایک ڈائننگ ٹیبل رکھی ہوئی ہے۔ یہ کچن سے ملکہ ہے چھوٹا سا، یہ ان کے کچن کے استعمال کی کچھ چیزیں ہیں۔ اور سب سے جو وہاں دلچسپ مجھے لگا وہ یہ لگا کہ وہ کافی کے جو شوقین تھے، جو ان کا دوست تھا، ان کے لیے 900 پاؤنڈ وصیت کر گیا تھا، سالانہ جو پراپرٹی تھی ان سے ملنے ہوتے تھے، تو اس کا جو وہ میجر پورشن تھا نا، وہ اپنی کافی پر خرچ کرتے تھے۔ کہہ لیں آپ کے 80% آمدنی وہ کافی پینے پہ خرچ کرتے۔ یہ وہ کافی بنانے والی ایک کیتلی سی رکھی ہوئی ہے جو ورڈزورتھ کے ذریعے استعمال رہی اور اسے محفوظ کر لیا گیا۔ اسی طرح وہ کافی گرائنڈ کرنے والی وہ ایک چھوٹا سا گرائنڈر، اس میں وہ واضح دکھائی نہیں دے رہا، وہ بھی رکھا ہوا تھا، جس میں وہ فریش کافی کے جو بینز اور دانے ان کو وہ گرائنڈ کر کے ان سے کافی بنایا کرتے تھے۔ تو کافی سے ان کی جو محبت تھی وہ شاعری اور کافی ان کی زندگی تھی۔ یہ جو خاتون آپ کو دکھائی دے رہی ہیں تصویر میں، یہ ہماری گائیڈ تھی، اور یہ گروپ ہے جس میں مختلف ملکوں کے جو وہاں ٹورسٹ آئے ہوئے تھے وہ موجود ہیں، اور وہ انہیں بتا رہی ہیں ولیم کی زندگی کے بارے میں بتاتی رہتی ہیں، اور جس کمرے میں لے کر جاتی ہیں اس کمرے کی پوری تفصیل بھی وہ بتاتی رہتی ہیں۔ اب یہ دیکھیے جب ہم وہاں سے باہر نکلتے ہیں، جو ولیمز کا ڈوو کاٹیج ہے، اس کا جو پچھلا حصہ ہے، پچھلا صحن ہے، یا آپ پچھواڑے والی جگہ کہیں تو وہ بہت سرسبز ہے۔ یہاں پر ولیم آ کے بیٹھا کرتے تھے، ولیم ورڈزورتھ یہاں بیٹھتے
اور جب موسم اچھا ہوتا، نہ سردی اور نہ گرمی کا خیر احساس ہوا نہیں ہوتا، برف باری نہیں ہو رہی ہوتی تھی، بارش نہیں ہو رہی ہوتی تھی، تو یہاں بیٹھ کر وہ اپنی شاعری کیا کرتے تھے۔ اس جگہ پہ بیٹھنے کا اور وہ پرزیوم کرنے کا، تصور میں لانے کا کچھ لطف ہی اور ہے۔ یہ وہاں سے باہر نکلے تو یہ ایک چھوٹا سا بسٹرو بنا ہوا ہے، یہاں کچھ کھانے پینے کے سنیکس وغیرہ ملتے ہیں، یا آپ کے لیے وہاں چائے کافی کا بندوبست بھی ہوتا ہے جب خریدیں۔ اور پھر باہر یہ چیئرز رکھی ہوئی ہیں جو بھیگی ہوئی چیئرز تھیں، بارش میں ہم بیٹھے اور جو سامنے کا منظر تھا کمال منظر تھا۔ تو دوستو، یہ تھا ولیمز ورڈزورتھ کے ڈو کاٹیج کا احباب۔